السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ انیلا. انیلا یہ بتائیے کیا مسئلہ تھا؟ امی کو لے کر آئے تھے پتے کی پتھری کے لیے. 4 سال پہلے ڈاکٹر نے پتے کی پتھری بتائی تھی امی کو, اور آپریشن کہا تھا کہ آپریشن ہوگا تو نکلے گی, اور کمزوری کی وجہ سے ڈاکٹر نے آپریشن کے لیے منع کر دیا تھا. اور کتنی مرتبہ یہاں آئی ہیں آپ؟ یہ ہمارا تیسرا تیسرا وزٹ ہے آپ کا, اور ماشاء اللہ اللہ نے کرم کر دیا, نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے والدہ کی رپورٹس کلیئر آ گئی ہیں, پتے کی پتھریاں نکل چکی ہیں. جی بالکل, یقین نہیں کر رہے تھے کہ کل پتے میں ان کے پتھری کسی نے بتائی. اچھا کہاں سے رپورٹس کروائی ہیں آپ نے؟ زین ہاسپٹل میں, وہاں پہ. کون سے ڈاکٹر سے آپ کہہ رہی ہیں؟ ڈاکٹر ڈاکٹر شاکرہ. یقین نہیں کر رہی تھی, کیوں یقین نہیں کری تھی, کیوں بلیو نہیں کری تھی یہ بتائیے. مطلب وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ ہم نے پہلے کبھی کسی سے الٹرا ساؤنڈ ہی نہیں کروایا, نہ پہلے دکھایا ہے. اور اس سے پہلے جب کروایا تھا, جب 4 سال پہلے ڈاکٹر نے بتائی تھی پتی پتے میں پتری, تو جب تو الٹرا ساؤنڈ میں آئی تھی پتری, اور اب نہیں ہے. ماشاء اللہ اللہ نے کرم کر دیا, نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے پتے کی پتری نکل چکی ہے وداؤٹ آپریشن کے. السلام علیکم. مطمئن ہے, خوش ہیں آپ؟ ماشاء اللہ پتا بچ گیا آپ کا, بہت مبارک ہو آپ کو. لائیے رپورٹس, والدہ رپورٹس دکھائیے گا. 1 سال سے آپ, اور ماشاء اللہ نے کرم کیا, رپورٹس ساتھ میں موجود ہیں, رپورٹس پتے کی کلیئر آئی ہیں ماشاء اللہ, پتھریاں ختم ہو چکی ہیں وداؤٹ آپریشن کے ماشاء اللہ, سبحان اللہ. کہاں سے آئی ہیں آپ؟ لینڈ نمبر 6 سے. بہت شکریہ.